عید سے پہلے موبائل صارفین کی عید موبائل فون بیلنس پر ٹیکس کی کٹوتی ختم کر دی گئی۔ سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں رات 12 بجے کے بعد سے موبائل کارڈ پر کوئی ٹیکس اور سروس چارج کی کٹوتی ختم کر دی گئی۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق 15 روز بعد موبائل کارڈز پر ٹیکس کا نیا میکنزم مرتب کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے موبائل بیلنس ڈلوانے پر اس وقت صوبے 9.5% جنرل سیلز ٹیکس وصول کر رہے ہیں۔ ایف بی آر ود ہولڈنگ ٹیکس کی مد میں 12.5% وصول کرتا ہے۔ موبائل کمپنیز 10% سروس چارجز وصول کرتی ہیں، جس پر جی ایس ٹی کی مد میں صارفین کو مزید 1.95 روپے ادا کرنے پڑتے ہیں۔ اس طرح 100 روپے کے بیلنس پر صارفین کو تقریباً 64.28 روپے ملتے تھے۔ شہریوں نے موبائل فون بیلنس پر ٹیکس کٹوتی ختم کرنے کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو خوشائن قرار دے دیا۔